अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह सवजल अल्लाह पाक की रहमत से, अल्लाह पाक के फ़ضل से, उसी की दी हुई तौफ़ीक़ और उसी की अता से एक बार फिर प्रोग्राम रूहानी इलाज और इस्तिखारा लिए हाजिर हैं और आपको भी मरहबा कहते हैं। नाज़रीन, आपका अपना प्रोग्राम है, आपका अपना मदनी चैनल है, आप ही की कॉल्स हम प्रोग्राम में शामिल करते हैं, आपके लिए ही रूहानी इलाज बयान किए जाते हैं। अल्लाह पाक के कलाम में बड़ी बरकत है, अल्लाह पाक के कलाम से, अस्माउल हुस्ना से ही रूहानी इलाज किया जाता है। तो आप भी अपना रूहानी इलाज करवाना चाहते हैं, इस्तिखारे करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर नंबर्स भी आपके सामने हैं, आप कॉल भी कर सकते हैं, मैसेज भी कर सकते हैं और चाहे तो दुआओं के हवाले से पैगामात भी दे सकते हैं। इस प्रोग्राम की एक खुसूसियत ये भी है नाज़रीन कि अल्हम्दुलिल्लाह सवजल आपके लिए दुआ का भी एहतमाम किया जाता है, क्योंकि बहुत सारे नाज़रीन की तरफ से मैसेज आते हैं, कॉल्स आती हैं, दुआओं के हवाले से कहते रहते हैं कि मदनी चैनल के ज़रिए ना जाने कहाँ कहाँ लाखों लाख लोग दुआ में शामिल होते हों और कौन अल्लाह का नेक बरगुज़ीदा बंदा, अल्लाह पाक का पसंदीदा बंदा, नेक बंदा दुआ में शामिल हो, किसके दिल से निकली हुई दुआ के सदके, किसकी ज़बान से निकली हुई आमीन के सदके अल्लाह पाक हम पर भी करम फरमा दे। अल्लाह पाक बड़ा गफूर रहीम है, बेनियाज है, वही दुआएं कबूल फरमाने वाला है। दुआओं के ज़रिए बड़े बड़े मसाइल हल हो जाते हैं, बड़ी बड़ी परेशानियां भी दूर हो जाती हैं। तो दुआओं के हवाले से भी पैगाम दे सकते हैं। इंशाअल्लाहुल करीम प्रोग्राम के अख्तिताम पर आपके लिए दुआ का भी अहतमाम होगा। शोबा रूहानी इलाज के इस्लामी भाई भी हमारे साथ आज मौजूद हैं। आज हमारे साथ अनवर भाई शोबा रूहानी इलाज के ज़िम्मेदार हैं, ये भी तशरीफ़ फरमा है, इनसे भी इंशाअल्लाहुल करीम गुफ्तगू करेंगे, बातचीत करेंगे, आपके रूहानी इलाज पर इंशाअल्लाहुल करीम आपके मसाइल पर डिस्कस करेंगे। जो वज़ाइफ, जो दुआएं, जो रूहानी इलाज आपको बताए जाएँ नोट भी फरमाइएगा और इंशाअल्लाहुल करीम अल्लाह पाक की रहमत से बड़े फ़वाइद हासिल होंगे। बहुत सारे रूहानी इलाज, औरादो वज़ाइफ, दुआएँ इंशाअल्लाहुल करीम सीखने का मौका भी मिलेगा। अल्लाह पाक हम सब पर अपना रहम करम फरमाए। आइए नाज़रीन, वक्त हुआ है, अब हम आपसे बातचीत करेंगे, आपके कॉल्स प्रोग्राम में शामिल करेंगे, क्योंकि कई नाज़रीन की कॉल्स भी हमारे पास मौजूद होती हैं। मैसेज का भी अल्हम्दुलिल्लाह सवजल सिलसिला शुरू हो चुका है। तो पहले हम बढ़ेंगे आपकी कॉल्स की जानिब, देखते हैं कि नाज़रीन क्या कहना चाह रहे हैं और अपने किन मामलात के बारे में इस्तिखारे करवाना चाह रहे हैं। कॉल चलाइएगा। मेरा नाम मोहम्मद अकरम है और मेरी वालदा का नाम जो है ना फजला बीबी है। इस्तिखारा करवाना था मैंने अपने बारे में कि मेरा ना 3 साल से जो है ना कोई नौकरी नहीं मिल रही, परेशान हूँ, मेरे लिए कोई खसूसी दुआ भी आप करें। जी इंशाअल्लाहुल करीम अकरम भाई दुआ भी करवाएंगे, अल्लाह पाक आपकी जुमला परेशानियां दूर फरमाएं। इस्तिखारा भी करवाते हैं, पढ़ने के लिए वज़ाइफ भी आपको बताएंगे, शामिल रहिएगा आप भी प्रोग्राम में। जी नेक्स्ट कॉल दीजिएगा। जी तोकीर अहमद बात कर रहा हूँ जनाब। मैंने इस्तिखारा कराना है, इलाज के लिए थे, क्या मसला है, कोई रुकावट है, पैसे बचा रही है? तोकीर अहमद नाम है। जी ठीक है तोकीर भाई, अभी इस्तिखारा करवाते हैं इंशाअल्लाहुल करीम। नेक्स्ट कॉल दीजिए। सर मैं ज़िलाटक से बात कर रहा हूँ। तो मेरी वालदा को मसला है जी कि उनकी जो बैक बोन है, रीढ़ की हड्डी है, तो उसकी जो बोन्स हैं वो सारी कैल्शियम की वजह से वो बुरबरी हो गई हैं, सारी डिस्क उनकी जो ख़त्म हो चुकी हैं। हम काफ़ी डॉक्टरों को दिखा चुके हैं, तो अब हड्डी भी उनकी टेढ़ी हो चुकी है, अब ऑपरेशन के काबिल भी नहीं है, वो चल फिर नहीं सकती, बड़ी तकलीफ में। तो उनके लिए कोई दुआ करें, कोई वजीफा बताएं ताकि वो जल्द से जल्द सेहतयाब हो सके। जज़ाकल्लाह। आमीन आमीन आमीन। अल्लाह पाक आपकी वालदा को शिफा अता फ़रमाएँ, सेहत तंदुरुस्ती नसीब फरमाए। वाकई बड़ी आजमाइश कुन ये कैफियत है। रीढ़ की हड्डी और इंसान का वजूद ही, उसका खड़ा होना ही रीढ़ की हड्डी पर दलालत करता है। अब ये कमज़ोर हो जाए तो बड़ी आजमाइश कुन कैफियत हो जाती है। अल्लाह पाक रहमत की नज़र फरमाए। खूब अपनी वालदा की खिदमत कीजिए, खूब दुआएँ भी लीजिएगा, हिम्मत रखें, हौसला रखें। अभी दुआ भी करवाएंगे आपकी वालदा की सेहतयाबी के लिए, और जो मसला आपने वालदा का बताया इसके लिए अभी वज़ाइफ भी आपको बताते हैं इंशाअल्लाह। जी नेक्स्ट कॉल दीजिएगा। तो मेरा नाम मोहम्मद अब्दुल रहमान, वालदा का नाम शमीम अख्तर। मैंने अपना इस्तिखारा करवाना है कि हमारे घर में लड़ाई झगड़े बहुत ज़्यादा होते हैं, तो इस्तिखारा करके बता दें कि क्या मामला है। जी ठीक है नेक्स्ट कॉल दीजिएगा। मेरी वालिदा का नाम शमशादत, उनकी वालिदा का नाम जुबैदा है। वो अक्सर बीमार रहती हैं, 2.5 दिन हॉस्पिटल में रहती हैं। आप इस्तिखारा करें कि क्या मामला है। अल्लाह पाक आपकी वालदा को शिफा अता फरमाए। अभी इस्तिखारा करवाते हैं। नेक्स्ट कॉल दीजिएगा। मेरे बेटे का नाम दिया है और इनकी वालदा का नाम फराना है।
सर इसको 5-6 महीने हो गए, ये 5-6 महीने से जो है बीमार है, बीच में सही हो गया था। तो अभी क्या मसला है कि दिमाग में थोड़ी तकलीफ है, इन्फेक्शन है। अल्लाह पाक शिफा अता फरमाए, सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। हिम्मत रखें भाई, हौसला रखें, अल्लाह पाक सब बेहतर फरमा देगा और ये वक्त भी इंशाअल्लाह करीम गुजर जाएगा, फिर दोबारा खुशियों भरे दिन आएंगे। अल्लाह पाक आफियत वाला मामला फरमाए, अल्लाह पाक की रिज़ा पर राज़ी रहिए। दुआ भी करवाएंगे आपके बेटे के लिए, ज़िया नाम आपने बताया ना, 5 माह उम्र है बच्चे की, अल्लाह पाक शिफा अता फरमाए। जी नेक्स्ट कॉल दीजिएगा। मेरा बेटा है, उसकी कोई जॉब वगैरह नहीं हो रही, मतीउल्लाह और नजमुन निसा। जी ठीक है, इंशाअल्लाह करीम हुसूल रोज़गार के लिए, जॉब के लिए वज़ाइफ अभी आपको बताते हैं। चलें जी, इस्तिखारों के हवाले से भी काफ़ी सारी कॉल्स थी। जाहिद भाई आप इस्तिखारे फरमा लीजिए। कैसे हैं अनवर भाई? ठीक है माशाअल्लाह, तबीयत कैसी है आपकी? अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। नाज़रीन की कॉल्स भी माशाअल्लाह आई हैं रूहानी इलाज के हवाले से, और मैं चाहूँगा कि पहले तो हमारे ये इन इस्लामी भाई की वालदा की सेहतियाबी के लिए दुआ भी फरमाएं। बड़ी आजमाइश कुन कैफियत बताइए कि वालदा की रीढ़ की जो हड्डी है ना, ये बताने कि काफ़ी कमज़ोर हो गई है, टूट गई है, इनके लिए दुआए सेहत भी फरमा दें। और क्या ऐसा वजीफ़ा इरशाद फरमाएंगे इनकी वालदा के लिए कि जल्द ठीक हो जाए, रीढ़ की हड्डी का मसला भी हल हो जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक इनकी वालिदा को शिफा कामिला जिला नाफ़िया अता फ़रमाए, सेहत आफ़ियत सलामती अता फ़रमाए, दराज़ी उम्र बिल खैर से नवाजे। आपकी वालिदा के लिए एक वजीफ़ा पेश खिदमत है, वो पढ़ के रोज़ाना दम करें, इंशाअल्लाह करीम सेहत याबी नसीब होगी। कुरान मजीद की ये 2 आयात और इसके साथ सूरह इखलास। अफ़मन यमशी मुकिब्बन अला वजहिही अहदा अम्मन यमशी सविय्यन अला सिरातिम मुस्तक़ीम इन्न अस्समअ वल बसरा वल फुआद कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसऊला। और साथ में एक बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। एक मरतबा ये सूरह इखलास पढ़ेंगे, अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ के रोज़ाना अपनी वालिदा पे दम करें, इंशाअल्लाह करीम सेहत याबी नसीब होगी। अच्छा, ये खुद पढ़कर दम कर दें वालदा पर ना? हाँ जी, कोई पढ़ के दम कर दे इंशाअल्लाह करीम, दुरुस्त पढ़े। सही, अल्लाह पाक ने चाहा तो इससे, इस वजीफ़े की बरकत से इन्हें सेहत नसीब होगी इंशाअल्लाह। सही है माशाअल्लाह। अच्छा, ये एक और इस्लामी भाई थे, इन्होंने बेटे के हवाले से कहा था कि बच्चे की जॉब नहीं है, जॉब लगती है छूट जाती है, तो जो मुतलाशी हैं नौकरियों के, मुलाजमत के, जॉब के लिए कोशिशें करते हैं, तो इनके लिए क्या वजीफ़ा इरशाद फरमाएंगे? क्या ये पढ़ कर जाएँ वजीफ़ा? इनके लिए अमीर सुन्नत दामत बरकातुहुम लालिया ने एक बड़ा ही बेहतरीन वजीफ़ा दिया इस ताल्लुक़ से कि जॉब ना लगती हो या कारोबार के ताल्लुक़ से कोई परेशानी हो, तो ये कुरान मजीद की 2 आयात हामीम ला युनसरून 41 मरतबा ये रोज़ाना पढ़ें, पढ़ के दुआ करें, इंशाअल्लाह करीम अच्छे रोज़गार के असबाब हो जाएंगे। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हामीम ला युनसरून, जी बड़ा कमाल का ये वजीफ़ा है, और अल्हम्दुलिल्लाह से वजल बड़े बड़े मसाइल हल हो जाते हैं इस वजीफ़े की बरकत से, और बड़ी बड़ी मुश्किलात भी दूर हो जाती हैं। अच्छा, ये एक और मैसेज आया है कि इन्होंने कहा है कि हमारे घर में खून के छींटे आते हैं, रोज़गार भी नहीं है, जहाँ कहीं नौकरी के लिए कोशिश करते हैं कामयाबी नहीं मिल पाती। सुफियान भाई हैं, तो इनके लिए क्या वजीफ़ा इरशाद फरमाएंगे? घर से खून के छींटे जो नज़र आ रहे हैं, इसके लिए भी वजीफ़ा इरशाद फरमाएँ, और इनकी भी नौकरी लग जाए तो इनके लिए भी कोई वजीफ़ा इरशाद फरमाएँ। एक अमल है, ये बहुत ही बेहतरीन अमल है। घर के अंदर कोई भी इस तरह के मसाइल हो जाते हैं, छींटे पड़ते हैं, या कोई आफात वगैरह का सिलसिला होता है, या बीमारियां घर से नहीं जा रही, परेशानियां नहीं जा रही, तो ये अमल करें, इंशाअल्लाह करीम आपके घर से जुमला मुश्किलात अल्लाह ने चाहा तो इससे दूर हो जाएंगी। अल्लाह पाक का सिफाती नाम है या वाली। एक प्याला लें, उसमें आप सादा पॉइंटर से या वाली ये लिख लें 1 मरतबा, और इसमें पानी डाल लें, प्याले के अंदर मिक्स हो जाएगा, और ये पानी जो है वो आप घर की दीवारों पर छिड़कें, इंशाअल्लाह करीम आपके घर से जुमला मुश्किलात जो हैं ये दूर हो जाएंगी। अल्लाह ने चाहा तो घर में खैर व बरकत नाजिल होगी माशाअल्लाह। अच्छा, ये कितने, एक ही दफ़ा ये अमल करना है? जी, एक ही बार लिखें और रोज़ाना कर लिया करें इंशाअल्लाह करीम। अच्छा, घर के चारों कोनों के, हाँ जी, दीवारों पे जो है वो पानी छिड़कें, इंशाअल्लाह करीम घर चले माशाअल्लाह। अच्छा, इसमें ये एहतियात भी ज़रूरी है कि जब आप छिड़कें तो इस एहतियात के साथ ये छिड़कना है कि फ़र्श पर या ऐसी जगह पर कि जहाँ किसी के पाँव पड़ते हों वहाँ पानी के कतरे
نہ گریں۔ اس کا ایک آسان طریقہ یہ بھی ہے کہ آپ نے وہ شاور والی بوتل دیکھی ہوگی، یہ بھی یوز کیا جا سکتا ہے نا، کہ اسے بوتل میں ڈال کر اس طرح بوتل سے یہ گھر کے چاروں کونوں میں آپ چھڑک لیں تو یوں دیواروں پر وہ پانی رہے گا اور الحمدللہ سمجھل فوائد بھی حاصل ہو جائیں گے۔ مزید یہ کہ دیکھیں اگر گھر میں خون کے چھینٹے نظر آ رہے ہوں تو آپ اس کے مطابق بھی عمل کیجئے گا۔ ایک اور میں آپ کو مشورہ بھی دیتا چلوں، آپ آئیں روحانی علاج کے اسٹال پر، تعویذات وغیرہ بھی حاصل کریں گھر کے حفاظت کے لیے، فیملی کی حفاظت کے لیے۔ اچھا اسی طرح کوشش کریں کہ کارڈ کا عمل بھی کروائیں۔ آپ روحانی علاج کے اسٹال پر آ کر کارڈ کا عمل بھی کروا سکتے ہیں اور چاہیں تو آن لائن بھی کارڈ کا عمل کروا سکتے ہیں۔ آئیے ناظرین، وقت ہوا ہے اب استخاروں کے جوابات کا۔ اب ہمارے وہ ناظرین توجہ فرمائیں جنہوں نے استخاروں کے حوالے سے کالز کی تھیں۔ جی زاہد بھائی شامل کریں جوابات استخاروں میں۔ جی جنید بھائی الحمدللہ استخارے ہو چکے ہیں۔ اکرم بھائی جنہوں نے فرمایا تھا اور یہ فرما رہے تھے کہ نوکری کے حوالے سے کچھ ڈسٹرب ہیں کہ نوکری ان کی نہیں لگ پا رہی، تو ان کا استخارہ کیا ہے۔ استخارے میں وقتی آزمائش کا اشارہ آ رہا ہے اور انہیں چاہیے کہ روحانی علاج کے اسٹال سے رابطہ بھی کریں، تعویذات وغیرہ بھی لیں، اور ساتھ ہی ساتھ یا لطیفو آپ غیر مقرر وقت میں 2 رکعت نفل ادا کریں اور اس کے بعد نفل ادا کرنے کے بعد یا لطیفو 182 مرتبہ 182 ٹائمز یہ پڑھیں اور اس کے بعد اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کریں۔ اللہ پاک نے چاہا تو انشاءاللہ الکریم آپ کے روزگار کے معاملات آسان ہو جائیں گے۔ اسی طریقے سے عبد الرحمن بھائی فرما رہے تھے کہ گھر میں لڑائی جھگڑے رہتے ہیں، تو ان کا استخارہ کیا ہے۔ استخارے میں نظر بد کا اشارہ آ رہا ہے، انہیں چاہیے کہ 100 مرتبہ یا ودودو یا سلامو یا ودودو یا سلامو ہر نماز کے بعد یہ 100 مرتبہ پڑھیں۔ انشاءاللہ الکریم گھر میں جو لڑائی جھگڑے وغیرہ ہوتے ہیں انشاءاللہ الکریم نہیں ہوں گے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ایک نیکی کی دعوت بھی آپ کو پیش کرتے چلیں۔ کوشش کیجئے کہ آج ماشاءاللہ الکریم امیر علیہ سنت دامت برکاتہم العالیہ آج سے مدنی مذاکرے فرمائیں گے، اپنے گھر میں تھوڑا سا ایک ارینج کریں اس کو، اور اس مدنی مذاکروں کا آج سے تسلسل سے 11 دن تک یہ الحمدللہ یہ سلسلہ چلے گا، تو آپ یہ جاری کروائیں، گھر میں دکھائیں، بیٹھ کے سب مل کے دیکھیں۔ اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ الکریم آپ کے گھر آپ خود دیکھیں گے آہستہ آہستہ یہ ساری چیزیں ختم ہوتی جائیں گی، لڑائی جھگڑے وغیرہ، اور یہ سارے معاملات بہتری کی طرف بھی آئیں گے۔ اور جہاں اللہ اور اس کے رسول کا ذکر ہو، علم دین کی باتیں ہوں، تو الحمدللہ سبحان الحمدللہ و رحمت و برکتوں کا نزول ہوتا ہے، ایک سکینہ اترنا شروع ہو جاتا ہے، گھر میں اطمینان اور سکون قائم ہو جاتا ہے۔ تو ماشاءاللہ آج سے ہی مدنی مذاکروں کا سلسلہ ہے الحمدللہ، جس میں تمام اسلامی بھائی دیگر ہمارے مدنی چینل کے ناظرین شرکت فرمائیں۔ جی مزید بھی تھے جوابات؟ جی ایک اسلامی بھائی نے استخارے کے حوالے سے فرمایا تو ان کے بیٹے تھے 5 سال کے، اور وہ کہہ رہے تھے کہ وہ بیمار رہتے ہیں، اور جس کی وجہ سے ان کے بتا رہے تھے کہ دماغ کا بھی کچھ پرابلم بچے کا بتا رہے تھے بیچارے، اور ان کا استخارہ کیا ہے۔ ان کے بچے کے استخارے میں جو آیا ہے اشارہ وہ نظر بد کا اشارہ آ رہا ہے۔ ایسے بچوں کے لیے جن کے حوالے سے آپ نے فرمایا ہے، انہیں چاہیے کہ یا ذل جلالی والاکرام، یا ذل جلالی والاکرام یہ 111 مرتبہ اول آخر 11 بار درود پاک پڑھ کر پانی پہ دم کر کر انہیں بچوں کو پلاتے رہیں، انشاءاللہ الکریم اللہ نے چاہا تو انہیں فائدہ حاصل ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے ایک اسلامی بہن تھی، اور ان اسلامی بہن کے حوالے سے استخارے کے لیے کہا گیا تھا، ان کا استخارہ بھی کیا گیا ہے۔ استخارے میں بیماری کا ہی اشارہ آ رہا ہے، انہیں چاہیے یا حیو 1000 بار 1000 مرتبہ اول آخر درود پاک کے ساتھ یہ روزانہ پڑھتی رہیں، انشاءاللہ الکریم اللہ پاک کی رحمت سے یہ صحت یاب ہو جائیں گی۔ اور اس کے ساتھ روحانی علاج کے اسٹال سے رابطہ کر کے مزید تعویذات وغیرہ بھی لیں، انشاءاللہ الکریم اللہ کی رحمت سے جلد فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ اچھا یہ ایک میسج آیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ شادی کو 3 سال ہو چکے ہیں، اولاد کا سلسلہ نہیں ہے، اور پتے کی پتھری کے حوالے سے بھی کچھ پڑھنے کے لیے بتائیے گا۔ نام ہے شگفتہ بنت نسرین، ان کا استخارہ بھی کیجیے گا۔ اچھا انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ پلیٹیں بھی استعمال کر رہے ہیں پتے کی پتھری کے لیے نا، تو یہ کب تک پلیٹیں جاری رکھیں یہ بھی ارشاد فرمائیے گا، اور استخارہ بھی ان کا فرما لیجیے گا۔ اچھا انور بھائی یہ ایک میسج آیا ہے، یہ آپ کے لیے میسج ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ میرا میٹرک کا رزلٹ اچھا آیا ہے، اب ہوا یہ کہ رزلٹ اچھا آیا ہے اس کے بعد سے ہی مجھے بخار چڑھ گیا ہے، اور اب پڑھنے کو بالکل بھی دل نہیں کرتا، تو اس حوالے سے کوئی دعا بتائیں، کوئی روحانی علاج بتائیں، اور یہ کیا وجہ ہے کہ رزلٹ آنے کے بعد جو ہے بخار چڑھ گیا ہے؟ تو یہ کیا وجہ ہو سکتی ہے کہ رزلٹ آیا اس کے بعد بالکل ایسی کیفیت ہو گئی کہ بخار چڑھ گیا، پڑھائی میں دل نہیں لگ رہا، کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ ایک تو صورت یہ ہو سکتی ہے کہ بعض کا نظر بھی لگ جاتی ہے بچے کو، کوئی ایسا اچھے نمبر آ جائیں، یا تو وہ خاندان میں بھی ہو رہی ہوتی باتیں وغیرہ،
تو نظر کے بعض کا معاملات ہو جاتے ہیں. دوسرا یہ بھی ہوتا ہے کہ بخار کا آنا ہے تو وہ تو اس لیے نہیں نہ آئے گا کہ پیپر اب ہو گئے اچھے نمبر آ گئے تو بخار بھی آ جائے. تو بخار یہ ایک ایسا مرض ہے جو بندے کے گناہوں کو بھی مٹاتا ہے. صحیح. اس کے اپنے فضائل ہیں جسم کے تعلق سے. تو بخار کو تو برا نہیں کہنا چاہیے. انشاءاللہ الکریم جو ہے وہ اس سے شفا حاصل کرنے کے لیے وظیفہ بھی آپ کورس کر دیتے ہیں, وہ آپ پڑھ کے دم کرے انشاءاللہ الکریم. اللہ نے چاہا تو آپ کو بخار بھی آپ کا ٹھیک ہو جائے گا. اللہ پاک کا صفاتی نام یا سلام یہ 33 بار پڑھ کے آپ اپنے اوپر دم کریں ہر 4 گھنٹے کے بعد, تو انشاءاللہ الکریم آپ کا بخار جو ہے وہ اتر جائے گا. اچھا, بخار کے بھی کچھ تعویذات وغیرہ ہوتے ہیں؟ جی, بخار کے خصوصیات ہیں ان تعویذات کی؟ بخار کے تو تعویذات الحمدللہ روحانی علاج کے بستے دنیا بھر میں لگتے ہیں, اور وہاں سے ہر قسم کی بیماری, پریشانی, بیماری, قرضے داری ہے, کوئی گھروں کے پرابلم ہے, جادو جنات ہیں, تو ہر طرح سے مسائل کے حل کے لیے مفت تعویذات دیے جاتے ہیں. تو بخار کے تعویذات بھی الحمدللہ بستے سے ملتے ہیں, اور اس کی برکت یہ دیکھی ہے کہ 12 گھنٹے میں الحمدللہ ان تعویذات کی برکت سے بخار اتر جاتا ہے. ماشاءاللہ. تو یہ تعویذات بھی لے لیں بستے سے, اور اس کا طریقہ کار بھی انشاءاللہ ساتھ دے دیا جائے گا ان کو, تو اس کے مطابق تعویذ بھی آپ استعمال کریں. اللہ نے چاہا تو آپ کا بخار بھی جلد اتر جائے گا. اس کے فوائد تو میں نے بھی بہت دیکھے ہیں, یعنی یوں کہا جا سکتا ہے کہ ہمارے بھی مجربات میں سے, تجربے میں ہیں یہ چیزیں نا الحمدللہ. تو 12 گھنٹے میں الحمدللہ سبجل بخار اتر جاتا ہے. کیسا ہی بخار کیوں نہ ہو, آپ میں سے, آپ کی فیملی میں سے بچوں کو بخار چڑھ جائے تو یہ آپ روحانی علاج کے سٹال سے حاصل کر سکتے ہیں. بڑھیں گے ناظرین مزید آپ کی کالز کی جانب, دیکھتے ہیں کہ ناظرین کیا کہنا چاہ رہے ہیں. جی کال چلائیے. شکیل احمد بول رہا ہوں, میرا ماں کا نام زرملک ہے. میرا استخارہ کیجیے اور شاہ صاحب سے میرے لیے دعا بھی کرا دیجیے. میں پریشان آدمی اور مجھ پر جادو ہو رہا ہے. اچھا, اللہ پاک آپ کی جملہ پریشانیاں دور فرمائے, جادو سے حفاظت فرمائے. قبلہ سید صاحب تو آج کرم فرما نہیں ہوئے, ان سے انشاءاللہ الکریم آپ کے لیے دعا ضرور ہم کروائیں گے, اور آپ بھی شامل رہیے گا پروگرام میں انشاءاللہ الکریم. اختتام پر بھی دعا کا اہتمام ہوگا. جی نیکسٹ کال دیجیے گا. میں نے اپنی بیٹی کا استخارہ کروانا تھا. میری بیٹی کا نام رابعہ ہے, اس کی والدہ کا نام شبانہ بی بی ہے. وہ بیمار رہتی ہے لیکن اس کے شوہر کا بھی کوئی کام نہیں بن رہا, وہ بھی مطلب کام نہیں مل رہا اس کو. اس کا نام شہباز احمد ہے اور والدہ کا نام زینب بی بی ہے. جی انشاءاللہ الکریم نیکسٹ کال دیجیے گا. جی محمد بشیر بات کر رہا ہوں لاہور سے, کہ ان کے جو ہے نا جسم میں جسمانی درد بہت زیادہ رہتے ہیں, ڈپریشن کے بھی شکار ہیں, بلڈ پریشر کی, تائرائڈ کی, شوگر کی دوائی بھی لے رہی ہیں. تو ان کے لیے استخارہ کروانا تھا اگر آپ. میری زوجہ کا نام جو ہے عصمت خاتون ہے اور ان کی امی کا نام ہے اعظم خاتون. اللہ پاک شفا عطا فرمائے. ابھی استخارہ کروا دیں. جی نیکسٹ کال دیجیے گا. میرے بیٹے کا نام محمد سبحان ہے اور ان کی والدہ کا نام آسیہ نرگ ہے. سوال یہ ہے کہ میرا بیٹا نا کھانا بہت کم کھاتا ہے اور اس کے علاوہ ضد بہت کرتا ہے, لہٰذا استخارہ کر کے بتا دیجیے کیا مسئلہ, روحانی مسئلہ ہے یا ویسے مسئلہ. جی ٹھیک ہے انشاءاللہ نیکسٹ کال دیجیے گا. میرا نام محمد قاسم, امی کا نام بشرا بی بی. مسئلہ یہ ہے, میرے کاروبار کا مسئلہ ہے, کبھی چل جاتا ہے کبھی بند ہو جاتا ہے, تو کبھی خوشحالیات ہے اور کبھی تنگی آ جاتی ہے بہت زیادہ. جی نیکسٹ کال دیجیے. میں نے اپنی والدہ کا استخارہ کروانا ہے. میرا نام اویس احمد ہے, میری والدہ کا نام شناز بی بی ہے اور ان کی والدہ کا نام مقبول جان ہے. میری والدہ کو ڈاکٹروں نے آپریشن کا کہا ہوا ہے, تو برائے کرم ان کا استخارہ کر دیں اور یہ بھی بتا دیں کہ آپریشن کروائیں یا نہ کروائیں. آپریشن کروائیں یا نہ کروائیں, تو اس کا استخارہ ہوگا یا نہیں ہوگا, کیا اس میں ارشاد فرمائیں گے انور بھائی, کیا ان کو کرنا چاہیے؟ آپریشن کے تعلق سے 2-3 جو ماہر ڈاکٹر ہیں, جس مرض کے تعلق سے آپریشن کا ڈاکٹر نے کہا ہے, تو یہ 2-3 ڈاکٹروں کی رائے لے لیں. صحیح. بس کہتے ایک ہی ڈاکٹر کے کہنے پہ آپریشن کروا لیتے ہیں, تو ہونا یہ چاہیے کہ بہتر بھی یہی ہوتا ہے کہ بندہ 2-3 کی رائے لے لیں. اگر تو آپریشن کروانا ضروری ہو تو پھر اس کے مطابق ہی عمل کیا جائے, اس کا استخارہ نہیں ہوگا. فی الوقت استخارہ نہیں کیا جا سکے. اچھا, اس معاملے میں دیکھیں استخارہ تو نہیں ہو سکے گا کیونکہ علاج یہ بھی ضمنی ہے اور علاج کروانا ہی پڑ جاتا ہے. کئی چیزیں جسمانی طور پر اس طرح کی ایسی ہوتی ہیں کہ آپریشن کروانا ضروری ہوتا ہے. تو یہ اچھا آپ کو مشورہ دیا گیا کہ 2-4 ڈاکٹر سے آپ مشورہ کر لیں, ان کی رائے سامنے آ جائے, جو اکثریت کی رائے ہو آپ اس پر پھر عمل کر لیں, انشاءاللہ الکریم فائدہ ہوگا. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ الحمدللہ سبحان اللہ پاک کی رحمت سے امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی تعویذات کی ہم نے ایسی برکتیں دیکھی ہیں کہ ڈاکٹر نے آپریشن کا کہہ دیا تھا
اللہ کے کرم سے الحمدللہ وہ بغیر آپریشن کے شفا یاب ہو گئے، صحت یاب ہو گئے۔ ابھی پچھلے پروگرام میں بھی الحمدللہ ایک مدنی بہار ہم نے آپ کو دکھائی تھی، کسی کے گردے میں پتھری تھی، بڑا علاج کروایا تھا، تو انہوں نے تاثرات اپنے یہ دیے تھے انور بھائی کہ ڈاکٹر نے کہا تھا کہ آپریشن کروانا پڑے گا، آپریشن ضروری ہے۔ تو بہرحال ان کا ایک اعتقاد تھا، ان کا ایک یقین تھا، انہوں نے ماشاءاللہ تعویذات وغیرہ لیے، کارڈ کا عمل کروایا، اور الحمدللہ عز و جل بغیر آپریشن کے ان کی وہ پتھری نکل گئے تھے۔ کہ جب وہ ڈاکٹر گئے تھے نا، ڈاکٹر کے پاس گئے دکھانے کے لیے اور ان سے ملاقات ہوئی، تو ڈاکٹر نے بعد میں اپنے تاثرات یہ دیے تھے کہ بھائی ہم بھی اب اس طرح کے جو مریض آئیں گے نا، ہم ان کو فضان مدینہ بھیجیں گے۔ ماشاءاللہ الحمدللہ۔ تو اتنی ایسی برکتیں ہیں، تو ضرور آپ تعویذات وغیرہ بھی حاصل کریں، اللہ پاک خیر کا معاملہ فرمائے گا۔ زاہد بھائی آپ استخارے فرما لیجئے۔ اچھا، یہ روحانی علاج کے حوالے سے ایک میسیج آیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ مجھے کوئی ایسا روحانی علاج بتائیں کہ میرے انداز میں اور آواز میں تھوڑی نرمی آ جائے، میں بہت زیادہ تیز بولتی ہوں، کیا وظیفہ ارشاد فرمائیں گے؟ کئیوں کی یہ فطری ایک چیز ہوتی ہے کہ وہ زیادہ تیز بول رہے ہوتے ہیں، اس پہ تو ان کو ایک پریکٹس تو کرنی پڑے گی۔ اچھا، تیز بولنا جو ہے نا یہ دو طرح کا ہوتا ہے، یہ ابھی میرے ذہن میں آئے بات، ایک تو چیخ کر چلا کر تیز بولنا، ایک ہوتا ہے بڑی روانی کے ساتھ بولتے ہوئے چلے جا رہا۔ ہاں جی، وہ زیادہ تیز یوں بھی بول رہے ہوتے ہیں نا کہ کئیوں کو تو الفاظ سمجھ بھی نہیں آتے ہیں، یعنی گفتگو جلدی جلدی کرتے ہیں، الفاظ کی ادائیگی جلدی ہوتی، تو اس کے لیے تو دیکھیں ان کو پریکٹس تو کرنی پڑے گی کہ پہلے ذہن بنائیں گے، سب سے پہلی چیز کہ ذہن بن جائے کہ مجھے جو ہے گفتگو آہستہ آہستہ کرنی ہے، پھر اس کے بعد جو ہے اگلا کام ان کا آسان ہو جائے گا۔ صحیح، پڑھنے کے لیے کوئی ان کے لیے بتا دیں، کوئی وظیفہ، کوئی ایسی دعا، کوئی اسماء الحسنہ میں سے کوئی روحانی علاج؟ ایک تو اس میں یہ کر لیں کہ اللہ پاک کا صفاتی نام یہ پڑھیں، اس کو انشاءاللہ الکریم اس کی برکت سے ان کے جو جائز مرادیں ہیں وہ انشاءاللہ الکریم پوری ہو جائیں گی۔ روزانہ یا مقتدرو 20 بار پڑھ لیا کریں، پڑھ کے دعا کریں، انشاءاللہ الکریم جو جائز کام ہے، جو بندہ جائز چاہتا ہے تو اس میں اس کی معاونت ہو جاتی ہے۔ بڑا کمال کا یہ وظیفہ ہے، الحمدللہ الحمدللہ۔ اچھا، اس وظیفے کی ایک اور خصوصیت یہ ہے کہ جو یہ پڑھا کرے نا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے غیبی طور پر مدد شامل حال ہو جاتی ہے، اللہ پاک کی طرف سے غیبی طور پر مدد ملنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو آپ یہ پڑھیں، انشاءاللہ الکریم زبان کی تیزی کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اچھا جی، یہ ایک اور انہوں نے میسج کیا ہے کہ مجھے اسکول میں جاب مل جائے، اس کے لیے کوئی وظیفہ بتا دیں۔ ابھی انہوں نے خاص کیا ہے، مشروط کیا ہے اسکول کے ساتھ۔ جاب کا پہلے بھی ایک وظیفہ عرض کیا ہے، مزید بھی روحانی علاج عرض کر دیتے ہیں۔ آپ روزانہ عشاء کی نماز کے بعد یا مسبب الاسباب 500 مرتبہ کھلے آسمان تلے ننگے سر یہ آپ نے روزانہ پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ الکریم آپ کے جو جائز جاب کے معاملات ہیں وہ اس سے حل ہو جائیں گے، اس سے روزی میں بھی انشاءاللہ الکریم آپ کے برکت ہوگی انشاءاللہ الکریم۔ آئیے ناظرین بڑھیں گے اب ہم آپ کے استخاروں کے جوابات کی جانب۔ اب ہمارے وہ ناظرین توجہ فرمائیں جنہوں نے استخاروں کے حوالے سے کالز کی تھیں۔ جی زاہد بھائی، ایک میسج بھی آپ کی طرف بڑھایا تھا استخارے کے حوالے سے، بے اولادی کے حوالے سے آپ فرما رہے تھے، بے اولادی اور پتے میں پتھری کا بھی انہوں نے کہا تھا۔ جی ان کے حوالے سے استخارہ کیا گیا ہے۔ استخارے میں بیماری کا ہی اشارہ آ رہا ہے۔ انہیں چاہیے کہ تو جو یہ فرما رہے تھے کہ پلیٹوں کے حوالے سے بھی یہ فرما رہے تھے، تو انہیں چاہیے کہ پلیٹوں کے حوالے سے جہاں سے یہ پلیٹیں وغیرہ لکھوا رہی ہیں، مزید کسی جو محرم ہے ان کے ذریعے رابطہ کر کے بستہ ذمہ دار سے رابطے میں رہیں اور ان کے یہ سارے کنڈیشنز بتاتے رہیں، کیونکہ وقتاً فوقتاً تعویذات چینج وغیرہ کرنے ہوتے ہیں یا آگے مزید اس کو علاج کو لے کے چلنا ہوتا ہے، تو یہ ان سے رابطے میں رہیں گے تو انشاءاللہ الکریم اللہ نے چاہا تو شفا حاصل ہوگی۔ مزید انشاءاللہ الکریم اس حوالے سے ان کو اوراد و وظائف بھی انشاءاللہ الکریم عرض کر دیتے ہیں۔ 40 مرتبہ یا اولو 40 بار پڑھنا ہے۔ اچھا، یہ پڑھ کر پانی شہد ملے پانی میں یہ پڑھ کر دم کریں اور یہ خود پئیں اور یہ ساتھ ہی ساتھ جو ہے اپنے شوہر وغیرہ کو پلا دیں، انشاءاللہ الکریم اللہ نے چاہا تو روزگار میں بھی ان کی برکت رہے گی۔ اسی طریقے سے آگے اسلام میں کے حوالے سے استخارہ کیا گیا ہے اور ان کے استخارے میں شکیل بھائی انہوں نے نام بتایا، تو استخارے میں جو ہے ان کا نظر بد کا اشارہ آ رہا ہے اور انہوں نے کاروبار کے حوالے سے فرما رہے تھے، تھوڑی سی پرابلمز بتا رہے تھے کاروبار کے حوالے سے، تو ان کا استخارے میں نظر بد کا اشارہ آ رہا ہے۔ انہیں چاہیے کہ یہ روزانہ 700 مرتبہ یا باسطو یا رزاقو 700 مرتبہ یا بالآخر درود پاک کے ساتھ پڑھیں۔ انشاءاللہ الکریم یہ 21 دن تک بلا ناغہ عمل کریں، اللہ کی رحمت سے انشاءاللہ الکریم اللہ نے چاہا تو آپ جلد اس کے فوائد حاصل کریں گے۔
اسی طریقے سے اسلام بہن کے حوالے سے استخارے کے حوالے سے کہا گیا تھا کہ وہ بیمار رہتی ہیں اور ان کا نام رابعہ بتایا گیا تھا. ان کا استخارہ کیا گیا ہے. استخارے میں بیماری کا ہی اشارہ آ رہا ہے اور ان کے حوالے سے بھی ایک وظیفہ انشاءاللہ الکریم عرض کر دیتے ہیں. آپ کو چاہیے کہ روزانہ 111 مرتبہ یا سلامو یا سلامو یا سلامو یہ پڑھ کر پانی پہ دم کر کر ان کو پلائیں اور ساتھ ہی ساتھ خود بھی یہ اس کا ورد کرتی رہیں. انشاءاللہ الکریم اللہ پاک کے اس نام کی برکت سے اللہ نے چاہا تو جلد ہی شفا حاصل ہوگی. اسی طریقے سے ایک اسلامی بہن کے استخارے کے حوالے سے فرمایا گیا تھا عصمت بن اعظم. ان کا استخارہ کیا گیا ہے اور استخارے میں بیماری کا ہی اشارہ آ رہا ہے. ان کے حوالے سے استخارے میں جو بیماری کا اشارہ آ رہا ہے انہیں چاہیے کہ 100 مرتبہ یا باسطو یا رضا انہیں چاہیے کہ اللہ الصمد ہر نماز کے بعد یہ 100 مرتبہ پڑھ لیں اور اس کے بعد اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا بھی کریں. انشاءاللہ الکریم جو ان کی بیماری ہے، ٹینشن ہے، جو بھی غم ہے، انشاءاللہ الکریم یہ دور ہوں گے. اسی طریقے سے ایک زحان نام کے بچے کا استخارہ کروایا گیا تھا اور کہا گیا تھا کہ بچہ کھانے پینے میں تھوڑا سا پیچھے ہوتا ہے اور کھانا وغیرہ نہیں کھاتا ہے، تو ان کے استخارہ کیا گیا ہے. استخارے میں نظر بد کا اشارہ آ رہا ہے. ان بچے کے حوالے سے ایک پیارا سا ایک وظیفہ ہے انشاءاللہ الکریم عرض کرتے ہیں. آپ اس کو نوٹ فرما لیجئے گا. آپ نے ایک کانچ کے گلاس میں پانی لینا ہے اور 7 مرتبہ یہ پڑھنا ہے اعوذ بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ. آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے 7 مرتبہ پانی کے گلاس میں تو دم کر لینا ہے اور اس پانی کو بچے کو پلاتے رہنا وقتاً فوقتاً. انشاءاللہ الکریم اللہ نے چاہا تو نظر بد کا اثر ختم ہوگا اور انشاءاللہ الکریم بچہ کھانے پینے لگ جائے گا. اچھا یہ دعا جو آپ نے ارشاد فرمائی نا، یہ دعا دوبارہ دہرا دیجئے گا. اعوذ بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ. تو یہ 7 مرتبہ پڑھ کر آپ اس کو بچے کے پانی کے اوپر دم کر لیں، کانچ کے گلاس کے پانی کے اوپر ڈال کے اور اس پہ دم کر کے انشاءاللہ بچے کو پلائیں گے. اللہ نے چاہا تو یہ اثر بھی ختم ہوگا نظر کو اور اللہ نے چاہا تو بچہ نارمل روٹین کے مطابق کھانے پینے لگے گا. یہ وہ دعا ہے، میں نے دوبارہ اس لیے سنی، میری نیت یہ تھی کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عطا فرمایا ہوا وظیفہ ہے. یہ دعا ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امام حسن امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر دم فرمایا کرتے. وہ آپ کر دم کریں، اپنے بچوں پر بھی دم کریں. الحمدللہ عز و جل اللہ کی رحمت سے ہر طرح کی بری نظر سے، ہر طرح کے شر سے ہمارے بچوں کی حفاظت رہے گی انشاءاللہ. اچھا میسیجز بھی کافی سارے ہیں. اچھا انور بھائی ایک میسیج یہ تقریباً آتا ہے اور لوگوں کی طرف سے اس طرح کے سوالات بھی پوچھے جاتے ہیں کیونکہ آج کے دور میں لوگ چاہتے ہیں کہ بس ہمارا جلدی جو ہے نا وہ کام ہو جائے، ایک ہی کلک پر ہمارا کام ہو جائے نا، ہم کال ملائیں اور فوراً ہمارا جو ہے نا یہ مسئلہ حل ہو جائے. لوگ میسیجز بھی کرتے ہیں، پوچھتے بھی ہیں کہ بھائی ہم استخارہ کرنے کے لیے کال کرتے ہیں. 24 گھنٹے ماشاءاللہ سروس چل رہی ہے اور آپ دیکھتے ہیں اوورال ان تمام معاملات کو. تو اس میں تھوڑی یہ رہنمائی فرمائیں کہ اس کا کوئی آسان حل ارشاد فرمائیں کہ کیونکہ لوگ کال کرتے ہیں، نمبر نہیں مل پاتا استخارے کے لیے. کالز کا حل تو کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ ہم میکسیمم اپنی سروس جو ہے وہ دے سکیں لوگوں کو. اور کالز کا رش اتنا ہے کہ پچھلے مہینے کی بھی جو ہم بات کریں، جو ہم صرف استخارے ہی ہم جو کرتے ہیں 1 لاکھ پلس کال ہیں ایک مہینے کی. اچھا 1 لاکھ سے زائد افراد نے صرف استخارہ کرایا کال سینٹر پہ رابطہ اتنی یعنی کہ کالز آئی ہمارے پاس. اچھا اسی طرح استخارے کی ایک واٹس ایپ کی سروس ہے، ویب سائٹ کے ذریعے لوگ استخارے کروا رہے ہیں. واٹس ایپ والی سروس الگ ہے. پھر فیس بک کے اوپر بھی ہم استخارہ کر رہے ہیں، جو ہمارا آفیشیل پیج ہے اس پر بھی استخارے کی سروس دی جا رہی ہے. آن لائن روحانی علاج استخارے کی اپلیکیشن ہے، اس کے اندر بھی استخارے کا آپشن موجود ہے. تو یہ مختلف پلیٹ فارم سے جو ہیں وہ لوگ استخارے کروا رہے ہوتے ہیں. کالز پر بھی تعداد بہت زیادہ ہے. ای میلز کی بات کریں تو اس پر بھی اپنی جگہ پر رش ہے. اب یہ ناظرین کے لیے تو ایک نمبر ہے لیکن آگے یہ 22-23 لائنوں پر جمپ کرتا ہے نمبر. ایک ہی وقت میں اتنے ایجنٹ آگے ہمارے لے کے کالز کو چل رہے ہوتے ہیں. تو ایسا نہیں ہوتا کہ بالکل کال لگتی نہیں ہے، کالز آتی ہی اتنی زیادہ ہیں کہ ملتی تو ہے لیکن بڑی دیر سے مل رہی ہوتی ہے نا، کیونکہ آگے لائنیں بھی جا رہی ہوتی ہیں. ہاں جی. اس کا کوئی آسان حل یا کوئی ایسا میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں، کوئی ایسا مخصوص وقت ہو کہ اس مخصوص وقت پہ کال کرے تو جلدی نمبر لگ جائے؟ زیادہ تر جو سمجھے کہ پک ٹائم ہوتے ہیں، ہر جگہ کے پک ٹائم چل رہے ہوتے ہیں. تو یا جیسے ظہر سے لے کے تو رات 10-11 تک یہ عام طور پہ بہت زیادہ رش ہوتا ہے، کالز ویٹنگ پہ ہوتی ہیں. صبح کا جو ٹائم ہے ظہر سے پہلے کا تو اس میں کچھ
कम होती हैं, यानी कि नंबर मिलने के ज़्यादा चांस फजर के बाद जल्दी भी अगर मिले। कॉल फजर मिलाए के तो बाद लग कॉल सकती है। हाँ जी, फजर के बाद भी सर्विस 24 घंटे, आप जब चाहें आप रब्ता करें। सही। इंशाअल्लाह करीम आपकी कॉल्स भी सुनी जाएंगी, इस्तिखारा भी किया जाएगा, आपको इसका जवाब भी दिया इस्लामी बहनें अगर करवाना चाहें इस्तिखारा तो इनके लिए क्या क्या ज़राए हैं? इस्लामी बहनों के लिए ये 3 ज़राए हमारे पास हैं। एक तो व्हाट्सएप इस्तिखारे की सर्विस है और वो इस्लामी बहनों का नंबर ही है। उसमें इस्लामी बहनें वॉइस मैसेज नहीं करेंगी, इमेजेस वगैरह जो हैं वो नहीं भेजेंगी, बल्कि इस्लामी बहनें टेक्स्ट लिख के अपना मसला जो है वो भेज देंगी कि किस ताल्लुक़ से इस्तिखारा करवाना चाह रही हैं। दूसरे नंबर पे आप ऑनलाइन रूहानी इलाज इस्तिखारा की जो एप्लीकेशन है उसके ज़रिए भी इस्लामी बहनें अपना मसला जो है वो लिख के सेंड कर सकती हैं और उसमें बज़रिया ईमेल इनको जवाब आ जाएगा। तीसरा वेबसाइट का लिंक है, वेबसाइट के ज़रिए इस्लामी बहनें अपना मामलात जो हैं, जो भी जिस ताल्लुक़ से इस्तिखारा करवाना चाह रही हैं। अच्छा, वेबसाइट वही अपनी दावत इस्लामी की www.dawatislami.net जी, dawatislami.net/रूहानी इलाज पर ये क्लिक करें तो वहाँ पे आगे 4 सर्विसेज हैं, उसमें एक इस्तिखारे की सर्विस है, तो उस पर आप क्लिक करेंगे। शादी के लिए इस्तिखारा करवाना है तो उसके साथ सवालात भी होते हैं, तो वो सवालात भी आप साथ ही उसको फिल कर दें। इंशाअल्लाह करीम शादी के ताल्लुक़ से इस्तिखारा होगा तो वो भी कर दिया जाएगा। उसके अलावा कोई दीगर मामलात के लिए इस्तिखारा करवाना हो तो वो भी आपका कर दिया जाएगा, उसमें आप मालूमात फिल कर दें। चले माशाअल्लाह। नंबर भी इस्लामी बहनों के इस्तिखारे का जो है जिस पर इस्लामी बहनें रब्ता कर सकती हैं वो भी चलो मैं दोहरा देता हूँ। 0316806226 0316 806 2626 इस नंबर पर इस्लामी बहनें रब्ता कर सकती हैं। अल्लाह पाक सब पर अपना रहम करम फरमाए। आइए नाज़रीन बढ़ेंगे मज़ीद आपके कॉल्स की जानिब, देखते हैं कि नाज़रीन क्या कहना चाह रहे हैं। जी कॉल चलाइएगा। दिल पे दर्द होने का वजीफा आज कर दें। दिल पर दर्द होने का, दिल पर दर्द के हवाले से अल्लाह पाक शिफा अता फरमाए, सेहत तंदुरुस्ती दे। जी अभी इंशाअल्लाह करीम आपको बताते हैं। जी नेक्स्ट कॉल दीजिएगा। मेरा गुर्दों का मसला है, मैं 8 महीने से इलाज करवा रहा हूँ, दोनों गुर्दे काम नहीं कर रहे। अल्लाह पाक शिफा अता फरमाए। अभी वजीफा इंशाअल्लाह करीम आपको बताते हैं। जी अगली कॉल दीजिएगा। खारा करवाना चाह रहा था अबू बकर के नाम से, शहनाज बीबी। खारा कराना है कि इसको कोई बीमारी है या कोई साया वगैरह है? जी ठीक है, अगली कॉल दीजिएगा। मेरे भाई कैंसर के मर्ज में मुब्तला हैं, आप उनके लिए खुसूसी दुआ भी फरमा दीजिए और कोई रूहानी इलाज अता फरमा दीजिए। अल्लाह पाक अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके शिफा अता फरमाए और जो मुसलमान इस मर्ज में मुब्तला हैं अल्लाह पाक सब पर रहमत की नज़र फरमाए। आका के मिलाद के सदके, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर के सदके अल्लाह पाक शिफा अता फरमाए। अभी इंशाअल्लाह करीम कैंसर के हवाले से ख़ास वजीफ़ा भी आपको बताते हैं और प्रोग्राम के इख्तिताम पर मज़ीद आपके भाई के लिए दुआ भी करेंगे इंशाअल्लाह। जी अगली कॉल दीजिएगा। मेरी वालिदा को सांस की बीमारी बहुत हो रही है, तो कोई रूहानी इलाज बता देंगे? जी जी बिल्कुल आपको बताएंगे। बैठे इसलिए आपका रूहानी इलाज करने के लिए, रूहानी इलाज बयान करने के लिए। जाहिद भाई आप इस्तिखारे फरमा लीजिए। जी अनवर भाई, ये मदनी मुन्नी की कॉल थी। दिल में दर्द रहता हो, तकलीफ हो, क्या वजीफा पढ़े? ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। ये 60 बार पढ़ के पानी पे दम करके, बच्चे अगर खुद पढ़ के दम कर सकते हैं तो खुद पढ़ लें, या कोई भी पढ़ के पानी पे दम करके ये बच्चे को पिलाएं। इंशाअल्लाह करीम दिल का जो मरज़ है या दिल में दर्द है या कोई भी घबराहट है, इस तरह के जितने भी मसाइल हैं दिल से रिलेटेड, इंशाअल्लाह करीम सारे इनके हल हो जाएंगे इंशाअल्लाह। अच्छा, ये एक जिनके दिल में दर्द रहता हो ना, तो इसका भी एक ख़ास तावीज़ ये रूहानी इलाज के स्टॉल पर दिया जाता है, तो आप ये वहाँ से ज़रूर हासिल कीजिएगा। अल्लाह पाक रहम फरमाएगा और इंशाअल्लाह करीम आपकी ये तकलीफ़ ख़त्म हो जाएगी। गुर्दों के हवाले से क्या वजीफ़ा इरशाद फरमाएंगे? इन इस्लामी भाई ने कहा था कि दोनों ही गुर्दे इनके ख़राब हैं। अल्लाह ना करे गुर्दे ख़राब हों, गुर्दे में तकलीफ़ हो या बाद वक़्त पथरी हो जाती है, तो क्या वजीफ़ा पढ़ें? गुर्दों के ताल्लुक़ से तावीज़ात भी हासिल करें। गुर्दों के लिए स्पेशल तावीज़ होता है इसके लिए। और ये पिछले दिनों भी एक इस्लामी भाई की बहार आई थी कि उनके डायलिसिस शुरू हो चुके थे। अच्छा। फिर उन्होंने रूहानी इलाज के बस्ते से जो है वो तावीज़ात हासिल किए। अल्हम्दुलिल्लाह उनके डायलिसिस होना अब रुक चुके हैं माशाअल्लाह। तो आप तावीज़ भी लें, इंशाअल्लाह करीम अल्लाह ने चाहा तो शिफा हासिल होगी। आप ये वजीफ़ा अल्लाहुम्मा अंतल बासितु, अल्लाहुम्मा अंतल बासितु 100 मरतबा पढ़ के पानी पे दम करके रोज़ाना पिएँ, इंशाअल्लाह करीम शिफा हासिल होगी।
इंशाअल्लाह करीम। ये कैंसर के हवाले से भी हमारे एक इस्लामी भाई थे, भाई के लिए खुसूसी उन्होंने दुआ का कहा है। कैंसर का वजीफ़ा भी मैं आपसे मालूम करूँगा। जाहिद भाई पहले आप इस्तिखारे का जवाब इरशाद फरमा दें, इस्तिखारे के हवाले से जो कॉल थी। बच्चे के हवाले से इस्तिखारा करवाने के लिए कहा गया था अबू बकर, और ये फरमा रहे थे इनके हवाले से कि देख ले कि साया है क्या है इस्तिखारे वगैरह में। तो इस्तिखारा किया गया है, इस्तिखारे में नज़र बद का इशारा आ रहा है, बच्चे के ऊपर नज़र के मामला हैं, बस इसके अलावा ऐसा कोई मामला नहीं है कि अल्लाह न करे कि इसने जादू जिन्नात कोई असरात वगैरह के मामला हो। अब ऐसे बच्चे के लिए जिनके आप फरमा रहे हैं, आप वजीफ़ा नोट फरमा लीजिएगा। आपने 3 मरतबा हर बार दुरूद पाक के साथ जो है ये अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ 3 मरतबा ये सूरतें पढ़नी है। 3 मरतबा सूरह फातिहा, 3 मरतबा सूरह इखलास, 3 मरतबा सूरह फलक और 3 मरतबा सूरतुन नास। ये 3 मरतबा ये सूरतें पढ़नी है और इसके बाद जो है बच्चे पर दम कर देना है। इंशाअल्लाहुल करीम ये रोज़ाना की अमल करेंगे, इंशाअल्लाह करीम बच्चे की सेहत वगैरह भी बेहतर रहेगी और ये नज़र बद का असर भी नहीं होगा। जी ठीक है, माशाअल्लाह। तो ये वजीफ़ा पढ़ें, बहुत ज़बरदस्त ये वजीफ़ा है बच्चों के जुमला अमराज के लिए, जुमला मसाइल के हल के लिए। ये सूरतें पढ़कर सुबह शाम ये दम करें, अल्हम्दुलिल्लाह सवजल आपके बच्चों की भी हिफाजत रहेगी। जी अनवर भाई, ख़ास कैंसर के हवाले से कोई दुआ कोई वजीफ़ा इरशाद फरमा दें। कैंसर के ताल्लुक से अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुम लालिया की मायानास तसनीफ़ मदनी 5 सूरा, इसके सफ़ा नंबर 179 पर यह वजीफ़ा मौजूद है। सूरह मरियम ये 16वें पारे के अंदर है। 1 मरतबा सूरह मरियम पढ़ें, अव्वल आखिर 11 बार आप दुरूद इब्राहिम पढ़ें। पढ़कर पानी पे दम करके ये मरीज़ को पिलाएं, ज़रूरतन जो है वो मज़ीद उसमें पानी भी शामिल करें, मरीज़ पीता रहे, इंशाअल्लाह करीम कैंसर से शिफा हासिल होगी। सही। ये एक और इस्लामी भाई थे, इन्होंने वालदा के हवाले से कहा था कि इनकी सांस का मसला है, सांस का प्रॉब्लम है। बाद औक़ात ये दमा की किसी को शिकायत होती है, इस्तिमा का मसला होता है, सांस लेने में बड़ी प्रॉब्लम हो रही होती है। तो ऐसे मरीजों के लिए क्या वजीफ़ा इरशाद फरमाएंगे? ये रूहानी इलाज के बस्ते से इसका तावीज़ भी मिलता है। दमे का प्रॉब्लम हो गया तो वो तावीज़ आप ले कर इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह करीम आपका सांस का मसला भी हल हो जाएगा। अल्लाह पाक का सिफाती नाम या सलामु या सलामु या सलामु कसरत से पढ़ते रहें, इंशाअल्लाह करीम सलामती नसीब होगी इंशाअल्लाह करीम। तो नाज़रीन ये वज़ाइफ भी आपको बताती है कि अच्छा ये एक मैसेज और शामिल कर लें। ये आखिरी मैसेज ये भी आया है, अब इन्होंने कहा है कि मेरी वालदा मेरे साथ नाराज़ रहती हैं, दुआ भी करें, कोई वजीफ़ा भी इरशाद फरमाएं, क्या मशवरा देंगे इनको आप? वालिदा जिस बात से नाराज़ हैं तो उसको दूर करने की कोशिश करें, वालिदा राज़ी हो जाएंगी। माँ बाप का अदब व एहतराम तो करना ही करना है, उसमें तो बंदे ने अपने आप को कि उनका अदब उनका हमारे दीन ने हमें सिखाया है, उनका अदब करें। इंशाअल्लाह करीम माफ़ी मांग लें अगर कोई ऐसी गलती हो गई है तो अल्लाह ने चाहा तो माँ राज़ी हो जाएगी। माँ तो वैसे भी नाराज़ क्या होगी, माँ बाप राज़ी हो जाएंगे, ज़िंदगी के सारे मसाइल हल होते चले जाएंगे। भाई सांस बाद में लें, पहले फ़ौरन वालदा से माफ़ी मांगिए। अगर वालदा नाराज़ हैं तो उनकी दुआएं लें, वालदा का दिल खुश करें। दुनिया और आखिरत में कामयाबी चाहते हैं तो वालिदैन की रज़ामंदी के बगैर मुमकिन नहीं है। वालिदैन को राज़ी करना ज़रूरी है। खूब खिदमत करें, खूब दुआएं लें, कामयाबी खुद चल कर आपके कदम चूमेगी। वजीफ़ा है कोई ऐसा वालिदैन राज़ी हो जाएं, वालिदा राज़ी हो जाएं, ये खुद नेक बनने का एक वजीफ़ा मैं अर्ज़ कर देता हूँ कि बंदे के अंदर अच्छी आदतें आना शुरू हो जाएं। अल्लाह पाक का सिफाती नाम या आखिरु या आखिरु या आखिरु या कसरत से इसको पढ़ें, चलते फिरते उठते बैठते, इंशाअल्लाह करीम अच्छी आदतें नसीब होंगी इंशाअल्लाह करीम। ये सुन्नतों का पाबंद बनने के लिए, नेक आमाल का पाबंद बनने के लिए ये वजीफ़ा किया जाता है। तो बिल्कुल आप ये अमल कीजिएगा, ये वजीफ़ा पढ़िएगा, इंशाअल्लाह करीम फ़वाइद हासिल होंगे। मज़ीद आपको एक मशवरा भी मैं देता चलूँ, अगर हम चाहते हैं कि सुन्नतों के पाबंद बने, नेक आदतें हमारे अंदर पैदा हों और नेक आमाल के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की पर हम इस्तिकामत हमें मिल जाए तो अच्छे माहौल के साथ, दावत इस्लामी के दीनी माहौल के साथ वाबस्ता हो जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह सवजल आज से मदनी मुज़ाकरों का भी सिलसिला शुरू है, तो कोशिश करें कि फ़िज़ान मदीना हाजिर होकर शिरकत करें, मदनी चैनल के ज़रिए शिरकत करें। इंशाअल्लाह करीम इल्म दीन का ख़जाना भी हाथ आएगा और अल्हम्दुलिल्लाह सवजल हमारी भी तरबियत होगी, अखलाक भी हमारे दुरुस्त होते चले जाएंगे, इल्म दीन सीखने का मौका भी मिलेगा और अल्हम्दुलिल्लाह सवजल हमारे घर का माहौल भी बहुत अच्छा होता चला जाएगा। अल्लाह पाक हम सब पर अपना रहम व करम फरमाए। नाज़रीन
وقت اختتام کی جانب ہے. ہمارے جن اسلامی بھائیوں نے ناظرین نے کالز کی، میسیجز کیے اور بہرحال جن کے شامل نہیں کیے جا سکے پروگرام میں، تو اس نمبر پر بھی رابطہ کر کے استخارے کروا سکتے ہیں. 021371717111 24 گھنٹے اس نمبر پر آپ ہاتھوں ہاتھ استخارے کروا سکتے ہیں. دعاؤں کے حوالے سے بھی کافی ساری کالز بھی تھیں، میسیجز بھی آئے تھے. آئیے مل کر اللہ پاک کی بارگاہ میں اس امید پر دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک کی دعائیں قبول فرمانے والا ہے، وہی پریشانیوں کو دور فرمانے والا ہے، وہی مسائل حل فرمانے والا ہے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على خاتم النبیین جزا اللہ عنا سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ما هو اہل. یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا حنان یا منان یا حی یا قیوم برحمتک استغیث. یا اللہ پاک ہمارے ماں باپ، ہمارے بہن بھائی، ہمارے اساتذہ کرام، ہمارے پیر و مرشد اور آقا کی ساری امت کی بخشش و مغفرت فرما دے. اللہ پاک پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، قرض داروں کو بارے قرض سے خلاصی عطا فرما، جو تنگ دست ہیں انہیں فراخ دستی عطا فرما، بے روزگاروں کو حلال اور آسان روزگار بقدر کفایت عطا فرما، بے برکتیاں تنگ دستیاں دور فرما. یا اللہ پاک جو مسلمان بیمار ہیں، جو اسپتالوں میں داخل ہیں، جو گھروں میں بیمار ہیں، جن کے والدین بیمار ہیں، جو کینسر کے مرض میں مبتلا ہیں، کسی کے گردے خراب ہیں، کسی کو سانس کا مسئلہ ہے، کوئی دمہ کا مریض ہے، کوئی بیچارہ شوگر بلڈ پریشر کے مرض میں مبتلا ہے، یا شافی الامراض تمام مریضوں کو شفا عطا فرما دے. سب کی بیماریاں، پریشانیاں، تکلیفیں، دکھ درد دور فرما دے. ہمیں دنیا اور آخرت میں عافیت اور سلامتی نصیب فرما دے. کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی. آمین آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جو ہے بیمار صحت کے طالب، ان پہ فرما کرم رب غالب. کی بڑھاتا ہے جو پاس ہے، ان کی نزدیکی بڑھاتا ہے. مدنی چینل، مدنی چینل، مدنی چینل. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نماز جس طرح بھی پڑھا جائے، جیسے بھی پڑھا جائے تو وہ اللہ قبول کرنے والا ہے، یہ سمجھتے ہیں لوگ، اور ایسا